मैं बाल हूँ, इंसानी तारीख का सबसे कदीम देवता। मैंने बेशुमार कौमों को गुमराह किया। मेरा मकसद ज़मीन पर शैतान की हुकूमत कायम करना है। अस्सलाम वालेकुम। ज़मीन पर जितनी पुरानी इंसानी तारीख है, शायद शैतान परस्ती भी तब से ही वजूद रखती है। इस ज़मीन पर शर और बुराई बड़े पैमाने पर मौजूद है और खुदा चाहे तो इसे एक कलमा कुन के जरिए ख़त्म कर सकता है। लेकिन ऐसा मालूम होता है खुदा इन बुराइयों को मिटाना नहीं चाहता, बल्कि उसने ये जिम्मेदारी और इख्तियार हम इंसानों को दे दिया है। दर हकीकत बुराई और अच्छाई में चुनाव ही इंसानों के लिए सबसे बड़ी आजमाइश है, जिस बिना पर हमारा हिसाबो किताब होगा। इन बुराइयों और शर में शैतान की पूजा एक तारीखी हकीकत है जो शायद आज भी मौजूद है। एक ऐसी कुव्वत जिसे ज़माना कदीम से पूजा जाता रहा है, उसका नाम है बाल। बाल दरअसल इब्रानी जुबान का लफ्ज़ है जिसके मानी आका, सरदार और मालिक के हैं। ज़माना कदीम में सेमेटिक यानी सामी अक़वाम इस लफ्ज़ को खुदा के मानी में इस्तेमाल किया करती थी और उन्होंने एक ख़ास देवता को बाल का नाम दिया था। तारीख की किताबों से पता चलता है कि बाबुल से लेकर मिस्र तक पूरे मशरिक़ वस्ता में बाल की पूजा की जाती थी। ख़ुसूसन लुबनान, शाम और फ़लस्तीन की फ़नीशन, अरामी और किनानी कौमें इसकी पूजा करती थीं और शायद बाल तारीख में पूजे जाने वाला सबसे बड़ा और मशहूर देवता था। इस बाल देवता का सबसे बड़ा मंदिर शाम के शहर उगारित में था, जो 2000 साल कबले मसीह में असीरिया हुकूमत ने बनाया था। जब 19वीं सदी में उगारित के इलाके में माहिर आसार ने खुदाई का काम शुरू किया तो उन्हें वहां ज़ेरे ज़मीन एक अजीम शान महल और खंडर मिला, जिसमें कई किताबें, तख्तियां और तकरीबन 100 कमरे मौजूद थे। उस महल में पानी का इंतजाम, गुसल खाने और सोने के साजो सामान मौजूद थे। उन्हीं इमारतों में बाल देवता का एक बड़ा मंदिर था, जिसके अंदरूनी कमरे में बाल का बुत रखा हुआ था। बाल की परस्तिश करने वालों का कीदा था कि बाल की हुकूमत ही इंसानी तहजीब के लिए जरूरी है और वही फसलों और मवेशियों की हिफाजत कर सकता है। लेकिन इसके बरक्स अहद वस्ता के ईसाइयों का मानना था कि बाल देवता की नज़मों को पढ़ने से एक शख्स सच्चे खुदा और नबियों से नफरत करने लगता है और बाल की परस्तिश के नतीजे में जिनाकारी, जंग, फहाशी और शहवत परस्ती फैलती है। लिहाजा बाल परस्ती एक झूठा मजहब है। उगारती तख्तियों से ये भी पता चलता है कि बाल एक बछड़े के साथ मुबाशरत करता है और इस काम के लिए वो एक बैल का रूप इख्तियार कर लेता है और यही वजह थी कि बाल के पुजारी भी जिना जैसे अमल को गुनाह नहीं समझते थे और बदकारी को एक मजहबी रस्म के तौर पर अदा करते थे। अगर अहदनामा कदीम की बात करें तो उसके मुताबिक बाल कोई अफसानवी बुत नहीं है, बल्कि बाल नामी मखलूक सच में वजूद रखती थी। बाल जहन्नम के 7 शहजादों में से एक है जो लालच और जिनाकारी के गुनाह की नुमाइंदगी करता है। उसके पास शैतानों का एक लश्कर है जो उसके मददगार हैं और उसके हुक्म पर काम करते हैं। कहते हैं लूसीफर यानी इब्लीस जब खुदा का मकबूल तरीन बंदा था तो उस वक्त बाल लूसीफर की जगह लेने की ख्वाहिश रखता था। जब लूसीफर ने खुदा से बगावत की और उसे जमीन पर फेंका गया तो और भी कई जिन और शैतानों ने इब्लीस का साथ दिया था, उनमें बाल भी शामिल था। लिहाजा बाल लूसीफर का साथी बन गया और उसने उसकी मदद की ताकि आदम की औलाद को बहकाए और उन्हें सच्चे खुदा की इबादत से दूर कर दे। लूसीफर के मिशन को आगे बढ़ाते हुए बाल ने कौम नूह को गुमराह किया था और उसके बाद उसने फनीशन कौम को अपनी पूजा में लगा दिया। बाद के जमाने में बाल मुख्तलिफ किस्म के राक्षस और अजीबो गरीब मखलूकों की शक्ल में नजर आता रहा, जिसमें एक बकरा जिसकी एक बड़ी दुम थी, या देव हैकल मक्खी, बिल्ली और दूसरे अजीबो गरीब किस्म के इंसान नुमा जानवर शामिल हैं। आलमी सतह पर बाल देवता को शोहरत तब मिली जब इब्राहिमी मज़ाहिब में बाल की पूजा शुरू हो गई और यहूदियों ने बाल को अपना खुदा बना लिया। दरअसल जब हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की रहनुमाई में बनी इसराइल मिस्र से निकलने के बाद फलस्तीन में आकर आबाद हुए तो वक्त गुजरने के साथ साथ बनी इसराइल ने तौरात की मुखालफत शुरू कर दी और मुशरिक कौमों के साथ शादी और माशरती ताल्लुकात बना लिए। लिहाजा बनी इसराइल के अंदर भी शिर्क की बीमारियां फैलने लगी। बाल ही वो देवता था जिसकी पूजा बनी इसराइल ने तब शुरू की जब हजरत मूसा अलैहिस्सलाम कोहे सीना पर गए थे और हजरत मूसा की गैर हाजिरी में उन्होंने ये कहना शुरू कर दिया कि बाल ही वो देवता है जिसने हमें फिरौनियों से निजात दी और वही हमें उन फिरौनियों की तरह अमीर बना देगा और हुकूमत अदा करेगा। लिहाजा हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के वापस आने पर अल्लाह ने आपको ये हुक्म दिया था कि इन बाल के पुजारियों की सजा कत्ल है, क्योंकि उन्होंने खुदावंद का इनकार किया है जिस खुदावंद ने उन्हें मुश्किल वक्त में निजात अता फरमाई थी। बाइबल के मुताबिक मूसा अलैहिस्सलाम के खलीफा हजरत यूशा बिन नून की वफात के बाद बनी इसराइल को इब्लीस ने गुमराह कर दिया और वो बाल की पूजा करने लगे और खुदा को भूल गए। उल्मा और काजियों ने
انہیں بہت سمجھایا اور شریعت موسوی پر لوٹ آنے کی ہدایت کی، لیکن وہ اس شرک پر ڈٹے رہے۔ بنی اسرائیل نے اپنی بستیوں میں بال کے مندر بنوائے اور ان مندروں میں کھلے عام رسمی زناکاری ہوتی تھی۔ ان مندروں میں جانوروں کی قربانیاں بھی کی جاتی تھیں اور نذرانے چڑھائے جاتے تھے۔ کہتے ہیں کہ بال دیوتا بچوں اور عورتوں کی بلی مانگتا تھا، لہٰذا بال کے پجاری انسانوں کو اس کے آگے ذبح کرتے تھے۔ صورتحال اس قدر بدتر تھی کہ بچے پیدا ہونے سے پہلے ہی عورتوں کے پیٹ کو چیر کر ماں کے پیٹ سے بچوں کو نکال لیا جاتا تھا اور انہیں بال کے آگے ذبح کیا جاتا تھا۔ یہی وجہ ہے کہ جب اللہ نے ابراہیم علیہ السلام کو حکم دیا کہ اپنی اولاد اسماعیل علیہ السلام کو اللہ کی راہ میں قربان کریں اور ابراہیم علیہ السلام حضرت اسماعیل کو قربان کرنے لگے، تو اللہ نے حضرت اسماعیل علیہ السلام کی جگہ دمبے کو بھیج دیا اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کو بخش دیا، کیونکہ اللہ تعالیٰ اس وقت یہ بتا رہے تھے کہ انہیں انسانوں کی قربانی نہیں چاہیے۔ انسانوں کا خون بہائے بغیر بھی اللہ تعالیٰ انسانوں کو اعلیٰ ترین درجوں پر فائز کر سکتا ہے، یعنی سچا خدا زندگی بچاتا ہے اور بال جیسے باطل خدا لوگوں کی زندگی لیتے ہیں۔ بنی اسرائیل میں بال کی پوجا بادشاہ اخیب اور ملکہ ایزابل کے دور حکومت میں اپنے عروج پر تھی۔ ملکہ ایزابل بال کی پوجا کیا کرتی تھی اور اس نے بادشاہ اخیب کو بھی شریعت موسوی سے ہٹا کر بال کی پوجا میں لگا دیا تھا۔ بنی اسرائیل کے علماء اور سچے خدا کے ماننے والے اب بھی موجود تھے، لیکن ان کی تعداد بہت کم رہ گئی تھی، لہٰذا اللہ نے ان کی ہدایت کے لیے حضرت الیاس علیہ السلام کو بھیجا۔ حضرت الیاس علیہ السلام نے بادشاہ اخیب کو سچے خدا پر ایمان لانے کی دعوت دی اور یہ ثابت کرنے کے لیے کہ موسیٰ کا خدا ہی حقیقی خدا ہے، حضرت الیاس نے کوہ کامل پر ان مشرکوں سے مقابلہ کیا۔ بال کے پجاریوں نے جانور کو ذبح کیا اور حضرت الیاس نے بھی قربانی پیش کی۔ پجاری بال دیوتا سے آسمان سے آگ اتارنے کے لیے دعا کرتے رہے، لیکن آسمان سے کوئی آگ نازل نہ ہوئی، جبکہ حضرت الیاس علیہ السلام نے جب اللہ سے دعا کی تو آسمان سے ایک آگ کی لہر اتری اور قربانی کے گوشت کو جلا دیا، جس سے بنی اسرائیل کے عقل مند لوگ سمجھ گئے کہ الیاس علیہ السلام کا رب ہی سچا معبود ہے اور وہ اس حقیقی معبود پر ایمان لے آئے۔ لیکن وقت گزرنے کے ساتھ بنی اسرائیل دوبارہ شرک میں مبتلا ہو گئے اور اس دفعہ بال کی پرستش دوبارہ شروع ہو گئی اور حضرت داؤد اور حضرت سلیمان علیہ السلام کے دور حکومت تک جاری رہی۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے اپنی حکومت میں بت پرستی کو دبایا اور بنی اسرائیل کی اصلاح کی، لیکن حضرت سلیمان کی وفات کے بعد اسرائیلی ریاست میں دوبارہ بال پرستی پھیل گئی۔ بنی اسرائیل کے بار بار شرک میں مبتلا ہونے کی وجہ سے یرمینا نبی نے یہ پیشن گوئیاں کی تھیں کہ بنی اسرائیل پر خدا کا قہر نازل ہوگا اور انہیں غلام بنا لیا جائے گا، لہٰذا بخت نصر کے دور میں یہ پیشن گوئی سچ ثابت ہوئی اور بال کی پرستش کی سزا میں بنی اسرائیل سینکڑوں سال تک بابل میں غلام بنے رہے۔ وقت گزرنے کے ساتھ بال پرستی ایک شیطانی مذہب میں تبدیل ہو گیا۔ 16ویں صدی میں ہونے والی شیطان کی پوجا کے حوالے سے بے شمار انوکھی کہانیاں لکھی گئی ہیں، جس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ جب یورپ صنعتی انقلاب کے جدید دور کی طرف بڑھ رہا تھا، اس زمانے میں بھی بال پرستی کی گھنونی رسومات ادا کی جاتی تھیں اور بعد کے زمانے میں بھی یہ سلسلہ جاری رہا۔ اس دور میں چرچ سے نکالے جانے والے پادری شیطان کے پجاری بن جاتے تھے۔ 16ویں صدی کے ابتداء میں بے شمار پادری، کارڈینل اور عیسائی پوپ کو موت کی سزا دی گئی، جنہوں نے یہ اعتراف کیا تھا کہ وہ مسیح کو چھوڑ کر بال کی پوجا کرتے ہیں، کالے جادو سیکھتے ہیں اور ننھے بچوں کو اغوا کر کے انہیں بال کے آگے ذبح کرتے ہیں تاکہ وہ بال کو خوش کر سکیں۔ اسی زمانے میں وچ کرافٹ جیسے جادو اپنے عروج پر تھے اور چرچ نے بہت سارے جادوگروں کو پکڑا اور انہیں سزائے موت سنائی۔ ہیومن رائٹس رپورٹ کے مطابق ہندوستان میں بھی ہر سال 40,000 سے زیادہ بچوں کو اغوا کیا جاتا ہے، جن میں اکثر بچوں کو دیوتاؤں کے آگے بلی کے طور پر ذبح کیا جاتا ہے۔ لہٰذا یہ بات ظاہر ہے کہ بال کی پوجا نہ صرف یورپ اور مشرق وسطیٰ بلکہ ہندوستان اور ایسٹرن ملکوں میں بھی کی جاتی ہے، جو ابھی بھی جاری ہے۔ بال دیوتا کے پجاریوں نے بعد میں ایلومیناٹی اور فری میسن جیسی شیطانی تنظیموں کو جنم دیا، جن کا کام ہی بڑے بڑے صنعت کاروں اور مشہور شخصیات کو بال پرستی میں شامل کرنا تھا اور شیطان کی حکومت اس دنیا میں قائم کرنا تھا۔ اس تنظیم میں آج ہالی ووڈ اور فلم انڈسٹری کے بڑے بڑے ستارے شامل ہیں، جو بال کو اپنی روح بیچ کر شہرت کماتے ہیں اور لوگوں کو شیطان کے قریب لاتے ہیں۔ سائنس اور ٹیکنالوجی کے اس جدید دور میں انسان مارس تک پہنچ چکا ہے، لیکن بال اور اس کے پیروکار اس دور میں بھی پوری طرح سرگرم نظر آتے ہیں۔ دنیا کی بڑی بڑی کمپنیز اور برانڈز اس بال دیوتا کی شکل کو استعمال کرتے ہیں۔ اس کی ایک مثال حال ہی میں ہونے والے کامن ویلتھ گیمز کی اوپننگ سیرمنی تھی، جس میں ایک آرٹیفیشل بل کو دکھایا گیا۔ اس پروگرام میں عورتوں کو اس بیل کے سامنے ہاتھ میں مشال لے کر کھڑا دکھایا گیا۔ بال دیوتا کی تاریخ کو جاننے والا ہر شخص آسانی سے سمجھ سکتا ہے کہ یہ اسی بال کے پجاریوں کی نقل ہے
ہے۔ یہ کوئی اتفاق نہیں بلکہ یہ رسم بال کی اسی روایت اور تاریخ کو دہرا رہی ہے جسے آج دنیا کے سامنے کھلے عام کیا گیا ہے۔ فتنے کے اس دور میں شیطان اور بال کے پھیلتے ہوئے اس جال کو معاشرت، سیاست، سوشل میڈیا، یہاں تک کہ ایجوکیشن میں بھی صاف دیکھا جا سکتا ہے۔ اس بال پرستی کو آج خوبصورت بنا کر ہماری زندگی کا حصہ بنایا جا رہا ہے، لیکن اس شیطانی بھیڑ کا حصہ بننے والوں کو دنیا میں صرف چند دنوں کی کامیابی ملے گی، جبکہ آخرت میں ان کا انجام بڑا سخت ہے۔ اسلام ہی وہ واحد راستہ ہے جو شیطان کی ان چالوں سے ہمیں بچا کر ہمیں اللہ کے بتائے ہوئے راستے پر چلا سکتا ہے۔ تو ناظرین، یہ تھی آج کی ویڈیو۔ اگر تو یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہے تو پلیز اس کو لائک کیجئے، چینل کو سبسکرائب کیجئے اور ہمیں اپنی قیمتی رائے سے کمنٹس میں آگاہ کیجئے۔ اب آپ سے انشاءاللہ کسی اور ویڈیو میں ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔